सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान चलेंगे हमारे ब्यूरो चीफ हैं। और पाकिस्तान में जिस तरह उलमा को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, दूसरी तरफ तहरीक लबैक के कई उलमा जो है उन्हें गिरफ्तार किया गया। सर, क्या रिपोर्ट है? जी बिल्कुल, पुलिस ने एक बहुत बड़ा क्रैकडाउन जो शुरू किया हुआ है, उसके तहत जो अभी तक मजीद उसमें तकरीबन कुछ 273 के करीब अफराद जो है उनको गिरफ्तार किया गया और इन सब अफराद को टेलीफोन की और लोकेशन की और जो इतलात के ऊपर इनको गिरफ्तार किया गया। और इसमें सबसे बड़ी जो गिरफ्तारी जो अमल में आई है वो जो लाहौर के टीएलपी के अमीर है उनको गिरफ्तार किया गया है। और वो उस दिन से जब से ये 13 तारीख से वाकया हुआ था उसके बाद वो रूपोश थे। तो उसके बाद से एक बड़ी कार्रवाई के बाद उनको जो है वो गिरफ्तार करके तो नामो मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। इसी तरह सीसीडी और जो बाकी इदारे हैं वो इसी कोशिश में है कि हम जल्द से जल्द जो है पूरे पंजाब में से जो हमारी गिरफ्तारियां करने वाले अफराद हैं जिनको हमने पकड़ना है, बहुत जल्द उनको पकड़ के तो उनका चालान बना के पेश किया जाए। सर, ये बताइए कि इस वक्त काफी लोग जो है वो इधर उधर भागे हुए हैं, और जब एफआईआर दर्ज हो जाती है तो जितना मर्जी भागे पकड़े तो जाना ही होता है, तो क्यों नहीं अपने आप को पेश कर रहे? ये जो डस्के के इलाके में भी जो वाकयात पेश आए थे और भी जगह से हमारे पास इतला है, तो ये अब जो लोग भी तरीके लबैकल है इधर उधर के दौड़ रहे हैं। जी वो इसलिए दौड़ रहे हैं कि अगर वो पकड़े जाएंगे तो जो दफात लगाई गई है जिसके तहत ये सारा मुकदमा दर्ज किया गया है वो सारी नॉन बेलेबल है। और उसके अंदर मैंने आपको पहले भी जिक्र किया था कि इसके अंदर उनकी जमानत नहीं हो सकती। और जब वो सामने तफ्तीश हो जाएंगे तो उनके खिलाफ एक बड़ा जो है एक बड़ी कार्रवाई की जाएगी। और कम से कम उसकी जो सजा है वो 120 साल है। और ज्यादा से ज्यादा सजा जो सजाए मौत है। अब कौन सा शख्स जो है वो सजाए मौत के लिए या उम्र कैद के लिए जो है वो अपने आप को पेश करेगा, तो उनकी तो यही कोशिश है कि हम भाग गए या हम चले जाए। हमें तो यहाँ तक भी जो जराइल ने बताया है कि कई टीएलपी के एहलकार ऐसे हैं जिन्होंने पुलिस के खौफ से, अदालत के खौफ से जो है अपना होलिया बदल लिया, बाल कटवा लिए हैं, गाड़ियां बनवा ली हैं ताकि उनको पकड़ा ना जा सके। तो पुलिस के पास जो शवाहिद है, जो सीसीटीवी कैमरा जात है, जो फोन की लोकेशन है और जियो फेंसिंग है, वो बड़े तरीके के साथ इनको गिरफ्तार कर रही, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा जो आप इसको तब्दील करार दे दिया गया है। उसके बाद जो पुलिस एहलकारों के ऊपर तशद्दुद किया गया था और जो पुलिस एहलकारों को शहीद किया गया था इनकी तरफ से, अब इनके खिलाफ एक बहुत सख्त क्रैकडाउन का जो है वो पीछे से इंफॉर्मेशन है। और मरकज जो है वो इस्लामाबाद मरकज की तरफ से इनको बारहा इसके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है कि जल्द अज जल्द जो है वो तमाम अदारे जो है जो डिस्ट्रेंस दी गई है उसके मुताबिक इनको पकड़े, इनको तलाश करे ताकि इनको जल्द से जल्द कैसे के दायरे तक पहुंचाया जा सके। तो इनमें से कोई भी शख्स जो है वो अपने आप पुलिस के सामने कभी भी पेश नहीं होगा, वो सब रूपोश हो चुके हैं। और पुलिस जो है मुसलसल हर बंदे के घर में कभी सुबह के वक्त कभी शाम के वक्त रेड कर रही है। और इनको पता है कि हमारे घर में रेड हो रही है, लेकिन ये सब भाग के किसी जगह में जाकर छुपे हुए हैं। लेकिन बहरहाल पकड़े तो जाएंगे क्योंकि पुलिस ने कह दिया है कि कब तक भागेंगे, महीना 2 महीने, लेकिन हम इनके पीछे लगे हुए हैं। हम किसी न किसी तरीके से इनको बहुत जल्द गिरफ्तार कर ही देंगे। सर, चिनाब नगर रबुआ में एक कॉन्फ्रेंस हुई है मुस्लिम कॉलोनी में, कल हमारे पास उसकी इतला आई थी, तो उसके मुतल्लिक भी थोड़ा सा बता दें हमारे देखने वालों को। जी बिल्कुल, जो है वो आल पाकिस्तान का ये मुस्लिम कानूनी चिनाब नगर में खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस जो है वो जोर शोर से शुरू है। तो ये जो कॉन्फ्रेंस थी इसका खसूसी तौर पर इनकाद मजलिस तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत के ज़ेरे इंतज़ाम जो है वो किया जाता है। और हर साल जो है ये कॉन्फ्रेंस की जाती है मुस्लिम कॉलोनी चिनाब नगर में। और जो इसके सरबराह है मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब, उन्होंने कहा कि हम हमेशा बड़े जोशो खरोश के साथ इस जो कॉन्फ्रेंस है इसका हर साल इनकाद करते हैं और इस साल भी हमने इसका इनकाद किया है। और वहाँ पर उनके मुताबिक जो है वो बहुत बड़ी तादाद में जो है वो लोग जो है वहाँ पर पूरे पाकिस्तान से शामिल होते हैं। और पुलिस की एक बड़ी तादाद जो है वहाँ पर सिक्योरिटी के लिए भी तैनात की जाती है। इनकी तरफ से सिक्योरिटी के इंतजाम किए जाते हैं ताकि कोई नक्शे अमल का मसला पैदा हो सके। तो उन्होंने लोगों में ये बताया है कि हम अकीदा खत्म नबूवत की हिफाजत के लिए जो है आए हुए हैं और हम हैसियत मुसलमान इस बात का इकरार करते हैं कि हमने अकीदा तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत का दिफा करना है। और इसलिए हम सब यकजान होकर यहाँ पर इकट्ठे होते हैं और इसलिए हम इस बात का अहद करके यहाँ से जाते हैं कि हमने हर कीमत में पाकिस्तान में जो खत्म नबूवत है उसका दिफा करना है। सर, कल उलमा के साथ मरियम नवाज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हमने देखी, आप देख रहे हैं कि अब उलमा जो है वो जिस तरह गवर्नमेंट कहेगी उसी के मुताबिक चलेंगे?
جی بالکل، جو ان کی آپس میں علماء کی جو وزیر اعلیٰ کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اس سے پہلے ان ساروں کو جو ہے وہ بلا کر تو ان سب سے بات کی گئی ہے، اور ان کو بتایا گیا ہے کہ حکومت کا مذہبی لحاظ سے، اجتماعات کے لحاظ سے، لاؤڈ اسپیکر کے لحاظ سے کیا اقدامات ہیں اور کیا اس کے نکات ہیں. اور انہوں نے پہلے ان کو ساری باتیں سمجھانے کے بعد جو وزیر اعلیٰ ہے ان کے سامنے ان سے ملاقات کروائی کی تھی، جس میں ان تمام افراد نے اس بات کا اقرار کیا کہ ہم ممبر پہ رسول پر بیٹھ کے کوئی گستاخانہ بات نہیں کریں گے، کبھی حکومت کے خلاف بات نہیں کریں گے، کسی کو مذہبی طور پہ تنگ نہیں کریں گے، لاؤڈ اسپیکر کا استعمال نہیں کریں گے، اور عوام کو کبھی بھی ہم جلسے، جلوس، اجتماعات اور ریلیوں پہ نہیں اکسائیں گے، عوام کے ساتھ پورا تعاون کریں گے. تو اس یقین دہانی کے بعد جو ہے وہ حکومت نے سختی سے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص یا کوئی علماء یا کوئی عالم دین یا کوئی خطیب یا کوئی معتر اس سرگرمی میں پایا گیا جس نے مسجد میں بیٹھ کر یا ممبر رسول پر بیٹھ کے کسی کو اکسایا ہوا یا کسی کے ساتھ کوئی ایسی شرح کی ہوئی، تو اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا، اور اس کے خلاف جو بغاوت کا مقدمہ درج کیا جائے گا جو کہ اسٹیٹ کے خلاف ہوگا. اس لیے تمام لوگوں کے اندر یہ آپ ایک علماء کرام کے اندر خوف و ہراس کی اصلاح پائی گئی ہے. جس طرح ان کو پتا ہے کہ ان لوگوں نے جو 13 تاریخ کو مجلسے میں جو پی ایل پی کے ساتھ سلوک اور رویہ رکھا تھا، تو ان کو پتہ لگ گیا کہ اگر ہم نے بھی کوئی ایسی حرکت کی یا کوئی ایسی بات کی تو ہمیں بھی یہ کبھی نہیں چھوڑیں گے، بلکہ ہمارے ساتھ بھی اسی طرح سلوک کیا جائے گا. تو اس لیے جتنے علماء ہیں وہ اس وقت حکومت کی تمام باتیں ماننے کو تیار ہیں. فضل الرحمان صاحب کی طرف سے کوئی اعلان ہوئے تھے پہلے، آپ وہ بھی ٹھنڈ پروگرام ہے؟ ہاں جی بالکل، وہ بالکل خاموشی اختیار کر چکے ہیں، جو کہ جس وقت یہ ثانیہ ہوا تھا اس وقت جو ہے ٹی ایل پی کی طرف سے امینی صاحب جو ہے وہ ان سے رابطے میں رہے ہیں، ان سے بات چیت ہوتی رہی ہے، لیکن اس کے بعد ان کا بھی یہی موقف تھا کہ حکومت جو ہے وہ جس جگہ پہ جیسے آپریشن کی تیاری کر رہی ہے، آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ واپس چلے جائیں. تو اس دن کے بعد سے دوبارہ بھی انہوں نے کوئی بیان نہیں دیا، نہ ہی کوئی ایسا تبدیلی بیان آیا، بلکہ ان کی طرف سے بالکل خاموشی ہے. اور خاموشی کا مطلب یہی کہ وہ بھی اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ جو حکومت وقت یا موجودہ حکومت نے جو فیصلہ کیا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، اور کسی کو بھی مذہبی طور پر انتشار انگیزی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اچھا، میں ایک دیکھ رہا تھا عظما جو آپ کے وہاں پہ وزیر اطلاعات ہے، وہ کہتی کہ مہنگائی میں بہت کمی ہوئی، پچھلے 20 سال میں اتنی کمی نہیں ہوئی. واقعی وہاں پہ لوگوں کو اب آسانی سے چیزیں مل جاتی ہیں، سستی مل جاتی ہیں؟ جی نہیں، یہ تو بس ایک پریس کانفرنس کی حد تک بات چیت ہوتی ہے. کچھ چیزیں ہیں جس کے اندر جو ہے کمی پائی جاتی ہے، باقی زیادہ تر اشیاء خرد و نوش جتنی ہے، جتنی بھی سبزیاں ہیں وہ 160 روپے 70 روپے سے شروع ہو کر 250 300 روپے تک جا کے ملتی ہے. عام بندہ سبزی جو روزانہ استعمال کرنے والی وہ نہیں خرید سکتا. تمام دالوں کے اوپر 20 سے 25 روپے بڑھا دیے گئے ہیں. چینی جو ہے اس وقت تک بالکل ناپید ہو چکی ہے، اور جو چینی جو ہے 170 روپے گورنمنٹ ریٹ کے مطابق مل رہی ہے وہ بھی بالکل کارآمد نہیں ہے. لوگ یہ مسلسل شکایت کر رہے ہیں کہ یہ چینی استعمال کرنے کے بعد جب ہم استعمال کرتے ہیں تو اس میں مٹھاس نہیں ہے. ہمیں تو لگتا ہے حکومت 2 نمبر چینی جو ہے وہ اسٹوروں پہ دے رہی ہے. تو یہ جو ایک ٹی وی پہ آ کر یہ بیان دینا ہے وزیر اطلاعات جو ہے عظما بخاری صاحبہ کا، یہ کسی حد تک درست نہیں ہے، کیونکہ عوام کو بہت زیادہ مشکلات ہیں. صرف کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کے اندر ریلیف ہے. اس وقت تک چکن جو ہے اس میں تھوڑی سی ریلیف دی گئی ہے، تو وہ پہلے 600-700 تک چلا گیا تھا، اب اس وقت اس کی قیمت 330 روپے تک ہو چکی ہے. اور جو انڈے تھے اس میں کچھ ریلیف ہے. باقی جتنی بھی کھانے پینے کی اشیاء ہے وہ سب بہت زیادہ مہنگی ہے. پھل فروٹ جو ہے وہ بھی بہت زیادہ مہنگے ہیں. تو یہ شاید اس جگہ پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں جہاں پر کوئی چیز کا اندازہ ہی نہیں ہوتا، کیونکہ اگر یہ لوگ خود باہر نکل کر دیکھیں یا خود چیز جا کے پرچیز کریں تب ان کو اندازہ ہو کہ مارکیٹ میں لوگوں کو کیا مشکلات ہے اور ریٹ کیا ہو رہے ہیں اور کس کے مطابق چیز مل رہی ہے. اچھا، توہین مذہب کے کیسوں میں کچھ اپڈیٹ ہوئی ہے جو لوگ جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں بے گناہ؟ جی بالکل، اس سے جو ہے یہ ٹرائل ان کا چل رہا ہے اور ان کی روزانہ کی بیسوں کے اوپر جو ہے ان کی جو پیشیاں ہو رہی ہیں. اس سے پہلے جو برانچ فہمی کی گینگ کے افراد سے ان سے 2 وکلا جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا اور ان سے یہی بات چیت کی گئی ہے کہ آپ کی طرح سے یہ جو سارا واقعہ ہوا تھا اور ایک اتنا لمبا جو ٹرائل چلا تھا اس کے اندر کافی پریشانی رہی تھی، اور لوگوں کو یہ بات اب سامنے آ چکی ہے کہ جو خاتون عریقہ ہے اور جو دوسرے لوگ ہیں ان کو جان بوجھ کے برانچ فہمی کیس کے اندر پھنسایا گیا تھا اور ان کو مذہب کی آڑ لے کر ایک گینگ بنا کر تو ان کے اوپر یہ الزام لگا کے جیلوں میں رکھا گیا تھا، جس کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ پریشانی. تو یہ ابھی کیس کا ٹرائل چل رہا ہے، تو انشاءاللہ جیسے ہی اس کا وہ مکمل فیصلہ آتا ہے تو پھر مکمل طور پہ آپ کو تمام سوال سے آگاہ کر دیا جائے. بہت شکریہ سر. یہ تھے ہمارے بیورو چیف. وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اب کبھی نہ مریم بازار گئی ہوگی خریداری کرنے، مہنگائی کہاں سے کم ہونی.
یہ جی جو اچھی خبر ہے پاکستان سے وہ یہ ہے کہ جو لوگ توہین مذہب کے کیسوں میں جیلوں میں بند ہیں جلدی وہ میرا خیال ہے کیس جو سنے جائیں گے اور ان کے لیے والا آسانی پیدا ہوگی۔ اس پر انٹرنیشنل میڈیا جب آواز اٹھاتی ہے تو بڑا فرق پڑتا ہے، اور جو ان لوگوں کے پاس بھی کوئی وسائل ہوں بات کرنی چاہیے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جناب ہمارے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ ایک ایک بندہ جو ہوتا ہے اگر کوئی آواز اٹھانے والا بہت قیمتی ہوتا ہے۔ لیکن یہ ہمارے پاس خبر ہے کہ آنے والے دنوں میں کئی ایسی چیزیں سامنے آئیں گی، اور آئندہ جو آپ نے دیکھا جب سے تحریک لبیک کو قابو کیا ہے، کوئی جا کے 295 298 سی جس طرح مقدمات ہو رہے تھے اب نہیں ہو رہے، اور یہ قوانین بھی جلد ختم کروا دیے جائیں گے۔ کوشش کی جا رہی ہے میڈیا کے ذریعے اور طریقوں کے ذریعے بھی حکمرانوں کو توجہ دلائی جا رہی ہے۔ اگر سب سے پہلے جو ہے وہ مولوی کو قابو کرنا ہے، اور مولوی قابو کرنے کے بعد جناب اگلا سٹیپ یہ ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔